داخلہ ڈیزائن کی پیشن گوئی 2024 گھر کی سجاوٹ کے رجحانات کے مستقبل میں جھانکنا، ہم ایک نئے سال کی دہلیز پر کھڑے ہیں جو کہ دلچسپ امکانات سے بھرے ہوئے ہیں۔ یہ ایک نئے سرے سے آغاز کرنے اور اپنی زندگی کے بہت سے پہلوؤں کے لیے ایک نیا طریقہ اختیار کرنے کا بہترین موقع ہے، اور گھر کی سجاوٹ بھی اس سے مستثنا نہیں ہے۔ 2024 جدید رجحانات کی ایک رینج کا ظہور دیکھے گا جو جدیدیت اور پائیداری کو بغیر کسی رکاوٹ کے ملاتے ہیں۔ 2023 میں ہم نے فننگ شوئی اور جاپانی جیسے روایتی انداز اور تصورات کے ساتھ ساتھ پرسکونس، لگزری اور کاٹیج کور جیسے رجحانات کی واپسی دیکھی ہے، تاہم یہ آگے دیکھنے کا وقت ہے، اور ماہرین سے مشورہ کیے بغیر ہم داخلہ ڈیزائن کے بہترین رجحانات کی پیشن گوئی نہیں کر سکتے تھے۔ اس لیے بغیر کسی انتظار کے آنے والے گرم ترین رجحانات سے پردہ اٹھانے کے لیے نیچے سکرول کریں اور یہ بھی پڑھیں گھر کی سجاوٹ کے رجحانات لائف اسٹائل کے۔ ایچ ٹی انڈیا نے وکس، ورون، پودر، پانی کے ساتھ کچھ تخلیقی ڈیزائن کے اختیارات اور سجاوٹ کے رجحانات کا اشتراک کیا ہے جو آپ کو آنے والے سال میں اپنی جگہوں کو نئے سرے سے متعین کرنے میں مدد کریں گے۔ فطرت کا گلے لگانا اندرونی جگہوں میں بایو فلک ہم آہنگی کا عروج، ہم اندرونی ڈیزائن کو فطرت کے آرام دہ اثر کی زیادہ پہچان کے ذریعے تشکیل دیا جائے گا۔ بایو فلک ڈیزائن پر پرسکون سیٹن گز بنانے کے لیے اس کوشش میں مرکزی مرحلہ لیتا ہے اور اندرونی جگہوں میں قدرتی عناصر کو مہارت سے شامل کرتا ہے۔ بڑے انڈور پودوں نامیاتی لکڑی کے لہجوں اور مٹی کے رنگ کے اسکیموں کے ساتھ رہائش گاہوں میں اضافے کی توقع کریں جو انڈور اور آؤٹ ڈور اسپیس کے درمیان حدود کو ملاتی ہے۔ خوبصورتی کو زندہ کرنا، چھتوں سے متعین اعلیٰ درجے کے جمالیاتی کے بے وقت اپیل کو قبول کرنا، اب اپنے گھروں سے زیادہ حاصل کرنے کے لیے کسی کو واقعی گھر میں تبدیل کرنے میں شامل تمام پہلوؤں کا خیال رکھنے کی ضرورت ہے۔ جو اینٹوں سے بنی محض جگہ سے آرام دہ گرم ٹھکانہ میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ روایتی طور پر لکڑی کی چھتوں نے اندرونی جگہوں کو نسلی احساس کے ساتھ فراہم کیا ہے، اور اس شکل کو جھوٹی سافٹ چھتوں کے ذریعے کم سے کم کوشش کے ساتھ دوبارہ بنایا جا سکتا ہے۔ یہ چھوٹی چھتیں آسانی سے انسٹال یا ہٹائی جا سکتی ہیں، اور اصلی لکڑی کی چھتوں کو دیکھ بھال سے متعلق بہت سی مشکلات کے ساتھ نہیں آتی۔ چھوٹی چھتیں دیگر فنشز اور ڈیزائن کی وسیع رینج میں دستیاب ہیں، اور اس میں نسلی شکلیں بھی شامل ہو سکتی ہیں۔ ممتاز انٹیریئر ڈیزائنرز اس سال گھروں کے اندر انڈور لینٹنگ یا لہراتی پیٹرن والے ڈیزائنوں کی مقبولیت میں اضافے کی توقع کرتے ہیں۔ فرنیچر اور اپہولسٹری کے ٹکڑوں پر نمایاں طور پر نمایاں کردہ اسکیل تفصیلات دیکھنے کی توقع کریں۔ مزید برآں یہ منفرد کنارے الماریوں کے لیے ایک دلکش لہجے کے طور پر ابھرنے کے لیے تیار ہیں۔ جرت مندانہ انتخابی متحرک حالیہ برسوں کے کم سے کم رجحان کے برعکس 2024 زیادہ سے زیادہ کی واپسی کی نشاندہی کرتا ہے، جو گھر کے مالکان کو روشن شاندار سجاوٹ کو اپنانے کی ترغیب دیتا ہے۔ ساخت کی وسیع اقسام، بھرپور متحرک رنگوں اور پیچیدہ نمونوں کے ساتھ اندرونی جگہیں ذاتی اظہار کے لیے کی نوس بن جاتی ہے۔ ایک لاپرواہ مکس اینڈ میچ اسٹائل کو فروغ دیتا ہے جو لوگوں کو ان کے اندرونی حصے کے ہر حصے میں اپنی انفرادیت کو ظاہر کرنے کی اجازت دیتا ہے، لیکن یہ صرف ان پن لز کی جمالیاتی کشش ہی نہیں ہے جو انہیں
انہیں اتنا خاص بناتی ہے یہ ہے کہ جب آپ خلا میں چلتے ہیں تو وہ آپ کو کیسا محسوس کرتے ہیں. کسی جگہ کو ڈیزائن کرتے وقت اگواڑے کے نظام اور فالس سیلنگ کو اکثر نظر انداز کر دیا جاتا ہے, لیکن یہ پینل آپ کی توجہ اس وقت اپنی طرف کھینچ لیتے ہیں جب آپ اندر جاتے ہیں. ان کے بارے میں کچھ شاندار اور خوبصورت ہے جسے دوسرے مواد کے ساتھ نقل کرنا مشکل ہے. اندرونی ڈیزائن میں پائیدار عناصر کو شامل کرنا 2024 کے لیے ایک اہم موضوع ہوگا. ماحول دوست مواد توانائی کے مؤثر حل اور دوبارہ تیار کردہ سجاوٹ کے ٹکڑوں کا استعمال کر کے مالکان اور ڈیزائنرز دونوں کی ترجیحات ہیں. پائیداری اور سٹائل کے درمیان یہ گٹھ جوڑ جمالیاتی میدان کو نئی شکل دیتا ہے اور پیش منظر میں سوچ سمجھ کر ذمہ دارانہ ڈیزائن کے فیصلوں کو جنم دیتا ہے. ٹک انفیوزڈ رہنے کی جگہ کے وزن میں گھروں کے زیادہ ذہین اور ایک دوسرے سے جڑے ہونے کی توقع ہے. جدید ترین ٹیکنالوجی سمارٹ ہوم فنکشن ٹیز اور مربوط تکنیکی حل کی آسانی سے شمولیت سہولت اور طرز زندگی کو بلند کرتی ہے. ٹیکنالوجی سے متاثر یہ ماحول گھر کے مالکان کی بدلتی ہوئی ضروریات کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے تیار کیے گئے ہیں, جو تیزی سے آگے بڑھنے والی دنیا میں دل پا مطابقت اور موافقت کو یقینی بناتے ہیں. زمینی غیر جانبدار رنگوں کا رجحان آتا ہے اور جاتا ہے, لیکن گرم رنگت ممکنہ طور پر 2024 میں مرکزی حیثیت اختیار کرے گی کیونکہ لوگ دوستانہ گھریلو ماحول پیدا کرنا چاہتے ہیں. براؤن ارتھ ٹوینڈ فرش کی طرف زیادہ جھکاؤ ہے, اور اس کے علاوہ ایس پی سی فرش روایتی فرش مواد کی نقل تیار کرتا ہے اور ڈیزائن کی تصورات کی وسیع اقسام کے دروازے کھولتا ہے. بہت سے لوگ ہیں جو محسوس کرتے ہیں کہ سیاہ اور سیاہ ٹن ایک کمرے میں ڈرامہ شمل کرتے ہیں, اور گہرے نارنجی نئے سال میں اس رجحان کی وضاحت کرنے والے اہم رنگ ہوں گے. یہ رنگ آپ کی جگہوں کو ایک آرام دہ گھریلو احساس دیتے ہیں جس سے مہمانوں کو گھر کا احساس ہوتا ہے. سال 2024 انٹیریئر ڈیزائن کے شعبے کے لیے بہت بڑا وعدہ رکھتا ہے, جیسا کہ جدت پیداری اور ذاتی نوعیت کا مرکز ہے. مرحلہ یہ ابھرتے ہوئے رجحانات سجیلا عملی اور پائیدار انٹیریئرس بنانے کے لیے بہت سارے خیالات فراہم کرتے ہیں. چاہے آپ کسی بڑے ریماڈل کا آغاز کر رہے ہوں یا کسی مخصوص رہائشی جگہ کو جدید بنانے کی کوشش کر رہے ہوں, ان رجحانات کو آپ کی تخلیقی صلاحیتوں کے لیے ایک حد پر ہی رکھ کا کام کرنے دیں. اپنی تخیل کو پھیلنے پھولنے دیں اور ایسی جگہیں ڈیزائن کریں جو دل موہ لیں اور متاثر لیں کریں. 2024 کے لیے متوقع